غیر کی باتوں کا آخر اعتبار آ ہی گیا, میری جانب سے تیرے دل میں غبار آ ہی گیا. جانتا تھا بے وفا کھا رہا ہے جھوٹی قسم, سادگی دیکھ کر پھر بھی اعتبار آ ہی گیا. جی میں تھا اے حشر اب نہ ان سے بولیں گے کبھی, بے وفا سامنے آیا تو پیار آ ہی گیا.